अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक बीमार, तन्हा और एहसासे कमतरी का शिकार लड़की के बारे में है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। हानिया कहाँ हो बेटा? पता नहीं कहाँ चली गई ये लड़की, बहुत सताती है। जब से कॉलेज से फारिग हुई है घर के कामों में ध्यान ही नहीं इसका। सर पर शादी आई खड़ी है इसकी और इसे इस बात की परवाह ही नहीं। हानिया। बेगम जहां आरा अपनी अकलौती बेटी हानिया को ढूंढते घर से बाहर निकल आई। सरसब्ज लॉन और पोर्च अबूर करके साथ वाले खाली मकान के ताले लगे गेट के बाहर गुमसुम हानिया को बैठे पाया। हानिया? वो खौफ और हैरत के मिले जुले असरात के साथ उसकी तरफ दौड़ी चली आई। हानिया मेरी जान, क्या कर रही हो यहाँ? इतनी सर्दी में ना गर्म कोट ना कपड़े, उठो चलो मेरे साथ। उन्होंने उसको बाहों में लेते उठाया तो हानिया जैसे मदहोशी के आलम से बाहर निकली और खामोशी के साथ लब वाह किए उनके साथ चलती। बेगम जहां आरा शदीद परेशानी के साथ उससे पूछने लगी कि वो यहाँ क्यों बैठी थी, तो हानिया के ये कहने पर उनको हैरत का एक और झटका लगा। राहील से मिलने आई थी, वो हमसाया बन गया है ना अब मेरा, मुझसे दोस्ती हो गई है उसकी। बेगम जहां आरा का माथा ठनका। लेकिन मेरी जान, ये मकान तो 2-3 सालों से खाली पड़ा है, यहाँ तो कोई नहीं रहता, कोई नहीं हमारा हमसाया इस वीराने में। तो हानिया चिल्लाई, झूठ बोल रही हैं आप, राहील यहाँ रहता है, उसकी एक बहुत बड़ी खुफिया एजेंसी में जॉब है, वो उनका एजेंट है। मैं और वो पिछले 3 माह से मिल रहे हैं। ये देखे उसकी और मेरी तस्वीर अभी कल रात को मैंने ली थी ना। तो बेगम जहां आरा हैरान होते हुए बोली, तुम रात को भी यहाँ गई थी मेरी इजाजत के बगैर, मुझे बताए बिना? तो उसने मोबाइल उनकी आंखों के सामने कर दिया, जिसमें हानिया तो थी लेकिन वो नहीं जिसका नाम वो राहील बता रही थी। मम्मा गंभीर था। उन्होंने उसी वक्त हानिया को उसके कमरे में भेजा और डॉक्टर साहिर को कॉल करके उनसे अपॉइंटमेंट ले ली। हानिया के वालिदैन की बहुत पहले अलहदगी हो चुकी थी। आज़र साहब और जहां आरा बेगम यूनिवर्सिटी में साथ पढ़ते थे। दोनों की पहले लव और बाद में अरेंज मैरिज हुई थी। शादी के 2 साल बाद हानिया उनके आंगन में मेहमान बनकर आई, लेकिन ये शायद उसकी बदकिस्मती थी कि उसके वालिदैन के हर वक्त आपस में झगड़े होते रहते थे। घर में छोटी छोटी बातों का बतंगड़ बना दिया जाता था। हानिया उन दोनों के दरमियान मौजूद होते हुए भी उनके लिए गैर मौजूद थी। उन दोनों को सिर्फ एक दूसरे से लड़ने का काम था। आखिर एक दिन नौबत तलाक पर आ गई और आज़र उन दोनों को छोड़कर चला गया। हानिया ऐसी बहकी बहकी बातें क्यों कर रही है? उन्होंने पूछा तो डॉक्टर साहिर, जो उनके भी डिप्रेशन का इलाज कर रहे थे, बोले, इन्हें एक्यूट शिज़ोफ्रेनिया है, ये दिमागी मरीज़ा हैं, इनमें खुद एतमादी की शदीद कमी है, जिसकी वजह से इन्हें अपने अंदर से आवाज़ें आती हैं जो कि फ़िल्मी शक्ल में होती हैं। ये स्टेज इनके लिए इंतहाई अजियतनाक है क्योंकि ये आवाज़ें इनको जहनी अजियत में रखती हैं। ये शायद किसी से शदीद मोहब्बत करती रही हैं, जिससे अब इन्हें शदीद नोयत की नफ़रत हो चुकी है। ये उससे पीछा छुड़ाना चाहती हैं लेकिन वो इनको नहीं छोड़ेगा। मैं दवाई दे रहा हूँ, अगर इस दवाई से ये सेहतयाब हो गई तो अच्छी बात है, वरना इन्हें हस्पताल दाखिल करवाना पड़ेगा। इन्हें आराम की ज़रूरत है। आपको इनकी शादी फ़िलहाल मुलतवी करनी होगी और इनके होने वाले शोहर को भी एतमाद में लेना होगा। इसके अलावा इनकी दवा का नागा ना हो, वरना बीमारी का दौरा दोबारा पड़ सकता है। डॉक्टर की बात सुनकर बेगम जहां आरा रूहान सी हो गई। वो जानना चाहती थी कि उनकी बेटी के साथ ऐसा क्यों हुआ, तो डॉक्टर बोले, दुनिया के रवैयों की वजह से। जो लोग आसाबी तौर पर कमज़ोर होते हैं ना, उनका दिमागी तवाज़ुन खो जाता है। बेगम जहां आरा ने हानिया की तरफ देखा, जो पेशानी पर शिकने लिए उन दोनों को बारी बारी देख रही थी। सो बोली, मम्मा, मैं पागल नहीं हूँ, मैं राहील से वाकई मिलती हूँ, आप सब झूठ बोल रहे हैं। वो उठकर सरद से बाहर निकल गई। जहां आरा भी उसके पीछे दौड़ी। डॉक्टर साहिर अफसोस करते रह गए।
میں تم سے محبت نہیں کرتا، شادی تو دور کی بات ہے، کیونکہ تم اتنی خوبصورت نہیں ہو جتنی کہ سارا۔ راحیل نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ ہانیہ کو غصہ تو بہت آیا، لیکن وہ خاموش رہی۔ نیچ کہیں کی، راحیل نے بغیر لحاظ کے اسے موٹی سی گالی دے دی۔ ہانیہ کے تن بدن میں آگ لگ گئی، چلائی، میں نیچ نہیں ہوں۔ وہ یوں ہی ان سے باتیں کرتی تھی، تم لڑکی ہو یا لڑکا؟ ویسے اگر تم لڑکا ہوتی نا تو بہت خوبصورت ہوتی، کہیں تم اپنی جنس بدل تو نہیں رہی؟ اس قسم کی اوٹ پٹانگ باتیں اس کو اپنی طرف متوجہ رکھتی اور وہ ہر چیز سے بے نیاز ان سے لڑتی بھرتی رہتی۔ اس کی زندگی اب پہلے جیسی نہیں رہی تھی، وہ خود بھی بہت بدل چکی تھی۔ وہ اب نہ کسی کام میں دلچسپی رکھتی تھی اور نہ اس کا کوئی مشغلہ تھا۔ بیگم جہاں آرا اس کی دوائی اور آرام کا حد الامکان خیال رکھے ہوئے تھی۔ وہ دل میں ہر وقت کڑتی تھی۔ آخر انہوں نے ایک دن ڈاکٹر سے پوچھ ہی لیا، یہ راحیل ہے کون؟ اس لڑکے راحیل نے ان کی ہانیہ کی زندگی میں کیا کردار ادا کیا ہے؟ تو ڈاکٹر نے الٹا سوال کر دیا، کیا ہانیہ ڈائری لکھتی تھی؟ تو انہیں یاد آیا، جی میں نے ایک مرتبہ اسے ڈائری گفٹ کی تھی اور مشورہ دیا تھا کہ وہ اس میں اپنے معمولات لکھا کرے۔ تو ڈاکٹر کہنے لگا، پھر تو مسئلہ ہی حل ہو گیا، ڈھونڈیے ڈائری۔ وہ شکریہ ادا کر کے کلینک سے نکل گئی۔ روز کا معمول تھا، ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق صبح 11 بجے تک ہانیہ دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی۔ وہ بغیر آہٹ کیے اس کے کمرے کی الماری کی طرف بڑھی۔ ان کا تجسس انتہا کو پہنچ چکا تھا کہ آخر یہ راحیل ہے کون؟ اس نے کیا کیا ہے ان کی ہانیہ کے ساتھ، اور یہ راز ہے کیا؟ تھوڑا سا کھٹکا ہوا تو ہانیہ کسمسائی۔ انہوں نے تلاش جاری رکھی۔ آخر کار چند کتابوں میں رکھی ڈائری انہیں مل گئی۔ انہوں نے اسے سینے سے لگایا اور کمرے سے نکل گئی۔ کمرے سے نکلتے ہی سامنے پڑے صوفے پر وہ جا بیٹھی اور ڈائری کھول کر پڑھنا شروع کی، جس پر 4 سال پہلے کی تاریخ لکھی تھی اور 3-4 صفحوں پر ہی تحریر رقم تھی۔ انہوں نے پہلے صفحے سے پڑھنا شروع کیا، 22 نومبر 2016 بروز منگل۔ یہ ٹریجڈی ہی تو ہے کہ جس سے آپ محبت نہ کرتے ہو اسی کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے دل متمنی ہو۔ دل کو لاکھ تعویلیں دیں وہ تو انکاری ہی رہتا ہے۔ مجھے بھی راحیل سے محبت تھی۔ محبت؟ شاید نہیں، محبت نہیں، نفرت۔ کچھ ملے جلے جذبات تھے۔ محبت اس کی روشن آنکھوں کی وجہ سے اور نفرت اس کے کرخت لہجوں کی وجہ سے۔ وہ میرا دوست نہیں تھا، صرف کلاس فیلو تھا۔ اسی کنفیوژن کی وجہ سے میں نے اس سے کبھی بات نہیں کی۔ پھر ہماری کلاس میں سارا آ گئی جس سے میری نہیں بنتی تھی۔ اگر میں مشرق تھی تو وہ مغرب۔ آتے ہی اس نے سب کو اپنے سحر میں جکڑ لیا۔ دراز قد اور گوری رنگت کی وجہ سے وہ سب پر حاوی ہو چکی تھی۔ اور میرے کیا واقعی میرے راحیل کو مجھ سے چھین لیا؟ ان دونوں کی آپس میں بہت انڈرسٹینڈنگ تھی۔ دونوں ہمہ وقت ایک ساتھ بیٹھے نظر آتے۔ میں جب تک کالج میں رہی پورا سال ان کی پروان چڑھتی محبت کا تماشا گواہ بن کر دیکھتی رہی۔ احساس کمتری بڑھتی رہی۔ ایک دن کالج سے جان چھوٹ گئی۔ میری تنہائی اور اذیت کے دن اب ختم ہونے والے تھے۔ یہ کالے بادل چھٹنے والے تھے۔ میری پیاری امی نے میری منگنی اپنے بھائی کے بیٹے رضوان سے کر دی، لیکن مجھ پر راحیل کی محبت کا بھوت سوار تھا۔ مجھے دماغ میں سے موہوم آوازیں اور ان کے سائے نظر آتے۔ میں اب اس سے دور بھاگنا چاہتی تھی، لیکن وہ میرے بہت قریب آ چکا تھا۔ اب تو وہ ہمسایہ بن گیا تھا۔ وہ ہر وقت میرے ساتھ ہوتا، محفل میں بھی اور تنہائی میں بھی۔ مجھے اس سے گھن آتی تھی، نفرت محسوس ہوتی تھی۔ نفرت؟ ہاں نفرت، کیونکہ اس نے میری تنہائی اور آزادی کو مجھ سے چھین لیا تھا۔ اگر میری امی ابو ایک ساتھ ہوتے تو آج میرا کوئی اور بہن یا بھائی بھی ہوتا نا، جس سے میں اس ٹریجڈی کا ذکر کر سکتی۔ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ تحریر کا ایک ایک لفظ بیگم جہاں آرا کے دل پر آرے چلا رہا تھا۔ اچانک باہر سے شور سنائی دیا۔ وہ باہر دوڑی۔ ہانیہ سڑک پر کھڑی زور زور سے کسی پر چلا رہی تھی اور نہ جانے کیا کیا اول فول کہے جا رہی تھی۔ لوگوں کی بھیڑ سے نکال کر وہ اسے اندر لے آئیں، اسے کمرے میں بھیج کر صوفے پر ڈھہ گئی۔ شام کو دروازے پر گھنٹی بجی۔ وہ دوپٹے سے گیلے ہاتھ صاف کرتی آئیں۔ باہر رضوان کھڑا تھا۔ السلام علیکم آنٹی، یہ ہانیہ بالکنی میں کس سے باتیں کر رہی ہے؟ وہاں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ اس نے آتے ہی بات شروع کی۔ میری ہانیہ دماغی توازن کھو چکی ہے اپنا۔ تنہائی کا ناگ اس کو نگل چکا ہے۔ میری بیٹی پاگل ہے،
تم اس کو اپنانا چاہو یا انکار کر دو، تمہاری مرضی پر منحصر ہے، میں تمہیں دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتی۔ اتنے میں ہانیہ کی چیخ سنائی دی۔ وہ دونوں بھاگے۔ سامنے کمرے میں فرش پر ہانیہ بے سود پڑی تھی۔ اس نے کانچ کے ٹکڑے کے ساتھ اپنی کلائی کاٹ دی تھی اور جب تک اس کو ہسپتال پہنچایا گیا وہ مر چکی تھی۔ کاش والدین اپنی ضد اور انا کو اولاد کی خاطر چھوڑ سکیں تو یوں ہانیہ جیسے بچے برباد نہ ہوں۔ بعض اوقات تنہائی اور احساس کمتری کی وجہ سے بچوں کا ذہن اس قدر الجھ جاتا ہے کہ وہ اپنا سب کچھ ہار جاتے ہیں۔